نے اس میں دو شعر بڑے خطرناک ہے واللہ کہہ رہا خطرناک ہے اچھے مطلب بڑا ہے مطلب غزل کا خالص غزل کا مطلب ارشاد ارشاد او دور ہوا لیکن بندھن تو سلامت ہے دور ہوا لیکن بندھن تو سلامت ہے دور ہوا لیکن بندھن تو سلامت ہے ظالم کی ظالم کی کلائی پر کنگن تو سلامت ہے ظالم کی کلائی پر کنگن تو سلامت ہے ایک شعر واقعی آپ کے ذہن میں نقش ہو جائے گا برق جو ہے بجلی کی طاقت جو ہے ہمیشہ ہر شاعر نے بیان کی ہے میں نے ذرا گڑبڑ کر دی ہے ارشاد ارشاد اے برق تیری طاقت ناکام نظر آئی اے برق تیری طاقت ناکام نظر آئی اے برق تیری طاقت ناکام نظر آئی سب پیڑ جلے آنگن تو سلامت ہے سب پیڑ جلے آنگن تو سلامت ہے اب مزہ لیجیے تضاد کا مزہ جنگ ہار گیا ہوں میں جنگ ہار گیا لیکن ہے خوشی مجھ کو جنگ ہار گیا ہوں میں لیکن ہے خوشی مجھ کو گھائل ہے گھائل ہے بدن میرا دشمن تو سلامت ہے گھائل ہے بدن میرا دشمن تو سلامت ہے بہت اچھا اور ہمارے ناظم مشاعرہ ہے کئی کئی جا رہے تھے میں وہیں پہ جا رہا ہوں گجرات کی حالت پر سوچا تو لگا ایسے گجرات کی حالت پر سوچا تو لگا ایسے اس رام کی نگری میں راون تو سلامت ہے اس رام کی نگری راون تو سلامت ہے یہ مکتے کا مزہ منظر تیری غزلوں پر منظر تیری سوچا تو لگا منظر تیری غزلوں پر سوچا تو لگا اس عمر میں بھی تیرا بچپن تو سلامت ہے اس عمر میں بھی تیرا بچپن تو سلامت ہے بہت اچھا بہت اچھا